السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا گزشتہ خطبے میں میں نے اللہ تعالیٰ کی صفت رب کے لغوی معنی بیان کرتے ہوئے کچھ وضاحت کی تھی اور آخر میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا ایک اقتباس پڑھا تھا. اسی مضمون کو آج بھی جاری رکھوں گا. اس اقتباس میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے رب العالمین کی صفت کی وضاحت فرمائی تھی. اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس میں تمام صفات جمع ہیں، وہ بھی جن کا ہمیں علم ہے اور وہ بھی جن کا ہمیں علم نہیں، اور یہ تمام صفات انتہائی نقطۂ کمال تک پہنچی ہوئی ہیں. وہ ہر نقص سے پاک ہے اور پھر حسن اور احسان کے اعلیٰ نقطے پر پہنچا ہوا ہے. اس کا حسن اور احسان اس کی صفات سے ظاہر ہوتا ہے. یہ خوبصورتی کے اس اعلیٰ نقطے تک پہنچا ہوا ہے کہ جس کا انسان احاطہ نہیں کر سکتا. رب العالمین کے بندے پر جو انعامات اور فضل ہیں، یہ خالصتاً اللہ تعالیٰ کی دین ہے، نہ کہ بندے کا کمال. یہ ایک ایسا احسان ہے جس کا مقابلہ تو کیا احاطہ بھی نہیں کیا جا سکتا. آپ فرماتے ہیں کہ یہ احسان کی صفت جو ہے رب العالمین کے اظہار سے ظاہر فرمائی ہے، اور اس صفت ربوبیت سے
اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوق جو اس کائنات میں موجود ہے، جسے ہم جانتے ہیں یا نہیں جانتے، جو سائنسدانوں کے علم میں آئی ہے یا نہیں آئی، یہ سب اللہ تعالیٰ کی ربوبیت سے فائدہ اٹھا رہی ہے۔ اگر انسان اپنے پر ہی نظر ڈالے تو اللہ تعالیٰ کے بے شمار احسانات نظر آتے ہیں۔ روزمرہ کی زندگی میں کئی واقعات ایسے ہوتے ہیں جن میں انسان ایسے تجربات سے گزرتا ہے جب اللہ تعالیٰ کی ربوبیت اور احسان کی وجہ سے اس واقعے کے بد نتائج سے محفوظ رہتا ہے۔ کئی لوگوں کے ساتھ حادثات ہوتے ہیں، یہ لکھتے ہیں کہ ایسا حادثہ ہوا ہے اور کار کا اس طرح حال ہوا تھا کہ دیکھنے والے کہتے ہیں کہ اس حالت میں اندر بیٹھی ہوئی سواریاں بچ کس طرح گئیں، خراش تک نہیں آئی اور صحیح سالم باہر آ گئیں۔ تو ہر ایک کے ساتھ ایسے واقعات ہوتے ہیں، میرے ساتھ بھی کئی ایسے واقعات ہوئے گانا میں جہاں اللہ تعالیٰ کی صفت رب پر جن کو دیکھ کر یقین بڑھتا ہے۔ وہاں کے حالات بعض دفعہ ایسے خراب ہوتے تھے، بہت ساری ضرورت کی چیزیں مہیا نہیں ہو سکتی تھیں، لیکن حیرت ہوتی ہے کس طرح اللہ تعالیٰ ہمارا اور بچوں کا سامان کرتا رہا، پرورش فرماتا رہا، بہت سارے مواقع پہ خطرناک حالات سے محفوظ رکھا۔ اس کے علاوہ بھی زندگی میں کئی موقع آتے ہیں اور یہ ہر ایک کے ساتھ ہوتا ہے۔ اگر ہر ایک اپنے پہ نظر ڈالے تو اللہ تعالیٰ کی صفت ربی ہے جو بہت ساری باتوں سے اسے محفوظ رکھتی ہے، بچاتی ہے، اس کی پرورش کرتی ہے، اور جس کے احسانوں کے نیچے اللہ تعالیٰ انسان دبا ہوا ہے۔ رب العالمین صرف مشکل سے نکال ہی نہیں رہا بلکہ احسان یہ ہے کہ اس کے ساتھ انعامات کی بارش بھی ہو رہی ہے۔ صرف تکلیف دور کرنے کا احسان نہیں ہے بلکہ انعامات سے نوازنے کا احسان بھی ہے۔ اگر دل مردہ نہ ہو جائیں اور احساس مر نہ جائیں تو انسان اللہ تعالیٰ کے احسانوں اور اس کی ربوبیت کا کبھی شمار نہیں کر سکتا۔ تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں توجہ دلاتے ہیں کہ یہ اعلیٰ نقطہ پر پہنچا ہوا جو احسان کا سلوک ہے اللہ تعالیٰ کا اپنے بندے کے ساتھ، یہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے اور ایک مومن بندے کی اس طرف توجہ ہونی چاہیے کہ وہ اس ذات کی طرف کھینچے، اس کی طرف متوجہ ہو، اور جس کے اس طرف متوجہ ہو جس کے انعاموں اور احسانوں کا کوئی مقابلہ نہیں، اور اللہ تعالیٰ کے اس سلوک کی وجہ سے اس کے ایسے عبادت گزار بنیں اور اس کی ایسی عبادت کریں جو روح کے جوش سے ہو رہی ہو، ایسی عبادت ہو جس میں ایک کشش ہو، صرف خانہ پوری والی عبادت نہ ہو۔ بس یہ ہے اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کے شکرانے کا اظہار جو ایک مومن بندے کی طرف سے ہونا چاہیے۔ اس مضمون کے مختلف پہلو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان فرمائے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی صفت ربوبیت جو ہے کہاں کہاں اور کس طرح کام کرتی ہے، بے شمار جگہ اس کا ذکر ہے۔ احادیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح اپنے بندے کو نوازتا ہے۔ پھر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس زمانے میں ہمیں کھول کر مختلف زاویوں سے بتایا
کہ اس صفت سے اللہ تعالیٰ کتنے احسانات اور انعامات سے نواز رہا ہے. پرانے مفسرین میں علامہ راضی ہیں, ان کی بھی اچھی تفسیر ہے, وہ تفسیر اس بات کی انہوں نے کی ہے. اللہ تعالیٰ کی وحدانیت ثابت کرنے کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رب العالمین ہے, اس وجہ سے کہ یہی ہے جس نے ہر چیز کو جب تک وہ برقرار اور باقی ہے بقا عطا کر رہا ہے, یعنی وہی قائم رکھتا ہے, وہی سہارا دیتا ہے, صحیح راستے پر ڈالتا ہے, کسی بھی چیز کی بقا کے لیے جو کچھ ضروری ہے وہ مہیا فرما رہا ہے. پھر وہ لکھتے ہیں کہ مربی یعنی پرورش اور تربیت کرنے والے دو قسم کے ہوتے ہیں, ایک وہ جو اس غرض سے پرورش اور تربیت کرتے ہیں تا وہ مربی خود اس سے فائدہ اٹھائے, یعنی تربیت کرنے والا خود اس سے فائدہ اٹھائے جس کی وہ تربیت کر رہا ہے. دوسرے وہ جو اس غرض سے پرورش کرتے ہیں تا وہ شخص جس کی پرورش کی جا رہی ہے وہ فائدہ حاصل کر سکے, ذاتی فائدہ نہ ہو بلکہ دوسرے کے فائدے کے لیے. تو کہتے ہیں کہ مخلوقات میں سے سب کی تربیت و پرورش پہلی قسم کی ذیل میں آتی ہے, کہ انسان اگر کسی کی پرورش کر رہا ہے تو اس لیے کر رہا ہے تاکہ وہ اس سے فائدہ اٹھائے, کیونکہ وہ دوسرے کی پرورش و تربیت اس مقصد سے کرتے ہیں تا اس سے خود بھی فائدہ اٹھائیں, خواہ یہ فائدہ از قسم جزا ہو یا تعریف و مدح میں ہو, یعنی چاہے اس سے ایسا فائدہ پہنچ رہا ہو جو ظاہری فائدہ مادی فائدہ ہو, یا اس لیے کسی کو رکھا ہو, بعضوں نے بڑے اپنے ساتھ رکھے ہوتے ہیں لوگ جو اس لیے کہ خالی منہ والی اکٹھے کیے ہوتے ہیں تعریف کرنے کے لیے. تو کہتے ہیں جبکہ دوسری قسم کا مربی صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے, وہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے لوگوں, میں نے تمہیں اس لیے پیدا کیا تاکہ تم مجھ سے فائدہ حاصل کرو, نہ کہ اس غرض سے کہ میں تم سے کوئی فائدہ اٹھاؤں. بس اللہ تعالیٰ دیگر تمام تربیت و پرورش کرنے والوں اور احسان کرنے والوں کے برخلاف پرورش و تربیت کرتا اور احسان فرماتا ہے. پھر وہ آگے لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے غیر کی ربوبیت کئی جہتوں سے مختلف ہوتی ہے. ایک فرق تو یہ بیان کر دیا پہلے جو پڑھا میں نے, دوسرا فرق یہ ہے کہ کوئی بھی غیر اللہ جب کسی کی تربیت کرتا ہے تو جتنی اس کی تربیت کرنا چاہے اس کے خزانے میں اتنی کمی واقع ہوتی جاتی ہے, مگر اللہ تعالیٰ نقصان اور کمی کے عیب سے بہت بلند و بالا ہے. جیسا کہ وہ فرماتا ہے ام من شیء الا عندنا خزائنہ وما ننزلہ الا بقدر معلوم. پھر کہتے ہیں تیسری بات کہ اللہ تعالیٰ کے سوا دیگر جو محسن ہیں جب کوئی محتاج ان کے سامنے اپنی ضرورت کے لیے اصرار کرے تو وہ ناراض ہو جاتے ہیں اور اس غریب کو اپنی عطا سے محروم کر دیتے ہیں, ضد کرنے والے کو, جبکہ اللہ تعالیٰ کا سلوک اس کے برعکس ہے. جیسا کہ حدیث میں آتا ہے کہ ان اللہ تعالیٰ یحب الملحین فی الدعاء, یعنی اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے محبت رکھتا ہے جو دعا میں الحاء اور تکرار کرتے ہیں. چوتھا فرق یہ ہے کہ ایک فرق کہتے ہیں کہ ما سوا اللہ محسنین ایسے ہوتے ہیں کہ جب تک ان سے مانگا نہ جائے وہ نہیں دیتے, جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو کسی سوال کرنے والے کے سوال سے قبل ہی عطا کر دیتا ہے. چنانچہ دیکھ لیں کہ جب آپ ماں کے پیٹ میں جنین تھے
اس وقت بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کی پرورش کی اور اس وقت بھی کی کہ جب آپ عقل سے عاری تھے اور سوال کر ہی نہیں سکتے تھے. نیز اللہ تعالیٰ نے اس وقت آپ کی حفاظت کی اور احسان فرمایا جب کہ آپ عقل و ہدایت سے محروم تھے. پانچویں بات یہ, ما سوا اللہ محسن کا احسان اس محسن کے فقر, غیر حاضری یا موت کی وجہ سے منقطع ہو جاتا ہے اگر جو احسان کرنے والا ہے اس میں کو اس کے حالات خراب ہو جائیں یا وہ موجود نہ ہو یا مر جائے تو ختم ہو گیا احسان, جبکہ اللہ تعالیٰ کے احسانات کا سلسلہ تو کسی صورت میں منقطع نہیں ہوتا. پھر یہ ہے کہ اللہ کے سوا محسن کا احسان دیگر قوموں کو چھوڑتے ہوئے صرف کسی ایک قوم تک محدود ہوتا ہے, اس کے لیے ممکن ہی نہیں ہوتا کہ علی العموم تمام عالم کو اپنے احسان سے نوازے, جبکہ اللہ تعالیٰ کے احسان اور تربیت کا فیض ہر ایک وجود تک پہنچ رہا ہے, جیسا کہ فرمایا رحمتی وسعت کل شیء, کہ میری رحمت ہر چیز پر حاوی ہے. یہ تمام امور ثابت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی رب العالمین اور تمام مخلوقات کو اپنے احسان کا فیض پہنچانے والا ہے. اسی بنا پر اللہ تعالیٰ نے اپنے متعلق الحمدللہ رب العالمین فرمایا ہے. بس جہاں اللہ تعالیٰ جسمانی فائدہ پہنچا رہا ہوتا ہے اپنے بندے کو, وہ روحانی فائدہ بھی پہنچاتا ہے, اور صرف یہی نہیں کہ جسمانی فوائد ہی دے رہا ہے, جو مختلف قوموں میں مختلف جگہوں پر مختلف حالات میں اللہ تعالیٰ مسلح اور نبی بھیجتا رہتا ہے تاکہ انسانوں کی تربیت بھی ہوتی رہے ساتھ ساتھ. پھر وہ لکھتے ہیں کہ صفت ربوبیت اور تربیت کی طرف صفت رب ربوبیت اور تربیت کی طرف اشارہ کرتی ہے. اس جگہ جو آخری صورتوں میں سے ہے, صفت رب کے ذکر کو اللہ تعالیٰ نے آئندہ آنے والے زمانے میں بھی انسان کی تربیت کا وسیلہ بنایا ہے, جیسا کہ وہ ما قبل بھی انسان کی تربیت کرتا چلا آ رہا ہے, یا گویا بندوں کی زبان سے کہا گیا ہے کہ اے میرے اللہ, تربیت و احسان تیرا کام ہے, بس تو مجھے فراموش نہ کرنا اور میری امید کو نامراد نہ کرنا. تو یہ پھر لکھتے ہیں کہ یہ سورت قرآن کریم کی آخری صورتوں میں سے ہے, سورت فلق اور ناس کے بارے میں بتا رہے ہیں. اس میں صفت رب کا ذکر یہ بتانے کے لیے کیا گیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ ذات ہے جس کی ربوبیت و احسان اے بندے تو اس سے کبھی منقطع نہ ہوگی. بس یہ اس بات کی طرف بھی اشارہ ہے کہ آئندہ بھی نبوت کا راستہ جو کھلا ہے, مسلح کا راستہ کھلا ہے جس کو دوسرے مسلمان نہیں مانتے, جو اللہ تعالیٰ مبعوث فرماتا ہے تربیت کے لیے اپنے بندوں کی. تو رب کی صفت پہ اگر یقین ہو اور ایمان ہو تو پھر اس بات پر بھی یقین ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ آئندہ بھی نبی بھیج سکتا ہے, جو ہمارے دوسرے دوست کہتے ہیں کہ نہیں بھیجتا. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ تمام دنیا کا خدا ہے, اور جس طرح اس نے ظاہری جس نے ظاہر جسمانی ضروریات اور تربیت کے واسطے مواد اور سامان تمام قسم کی مخلوق کے واسطے بلا کسی امتیاز کے مشترک طور پر پیدا کیے ہیں, اور ہمارے اصول کے روح سے وہ رب العالمین ہے, اور اس نے اناج, ہوا, پانی, روشنی وغیرہ سامان تمام مخلوق کے واسطے بنائے ہیں, اسی طرح وہ ہر ایک زمانے میں ہر ایک قوم کی اصلاح کے واسطے وقتاً فوقتاً مسلح بھیجتا رہا ہے. جیسے علامہ راضی نے بھی لکھا تھا کہ سوال کرنے
والے کے سوال سے پہلے ہی وہ دیکھتا ہے. اللہ تعالیٰ جب دیکھ لیتا ہے کہ دنیا بگڑ رہی ہے, حالات خراب ہو رہے ہیں, تو اس وقت مسئلے بھیج دیتا ہے. پھر حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جن قوموں یا مذہبوں کا یہ خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ صرف اپنی انہیں کو خاص کیا ہوا ہے, جیسے اس وقت حضرت مسیح علیہ السلام نے اس میں آریوں کا اور یہودیوں کا یا عیسائیوں کا ذکر کیا ہے کہ ان کا خیال ہے کہ صرف انہی میں ہی مسئلے آ سکتے ہیں, انہی میں نیک لوگ پیدا ہو سکتے ہیں, انہی میں نبی آ سکتے ہیں. اسرائیلیوں سے باہر کوئی نبی نہیں آ سکتا. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ اس بات سے اللہ تعالیٰ کو تمام جہانوں کا رب نہیں سمجھتے, لیکن اسلام کے خدا کا تصور رب العالمین کا ہے. اس لیے قرآن کریم کی ابتدا ہی اس لفظ سے ہے. آپ فرماتے ہیں کہ پس ان عقائد کے رد کے لیے خدا تعالیٰ نے قرآن شریف کو اسی آیت سے شروع کیا کہ الحمدللہ رب العالمین, اور جا بجا اس نے قرآن شریف میں صاف صاف بتلا دیا ہے کہ یہ بات صحیح نہیں ہے کہ کسی خاص قوم یا خاص ملک میں خدا کے نبی آتے رہتے ہیں, بلکہ خدا نے کسی قوم اور کسی ملک کو فراموش نہیں کیا. اور قرآن شریف میں طرح طرح کی مثالوں میں بتلایا گیا ہے کہ جیسا کہ خدا ہر ایک ملک کے باشندوں کے لیے ان کے مناسب حال ان کی جسمانی تربیت کرتا آیا ہے, ایسا ہی اس نے ہر ایک ملک اور ہر ایک قوم کو روحانی تربیت سے بھی فیض یاب کیا ہے. جیسا کہ وہ قرآن شریف میں ایک جگہ فرماتا ہے وَإِن مِّن أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ, یا کوئی ایسی قوم نہیں جس میں کوئی نبی یا رسول نہیں بھیجا گیا. فرمایا کہ سو یہ بات بغیر کسی بحث کے قبول کرنے کے لائق ہے کہ وہ سچا اور کامل خدا جس پر ایمان لانا ہر ایک بندے کا فرض ہے وہ رب العالمین ہے, اور اس کی ربوبیت کسی خاص قوم تک محدود نہیں, اور نہ کسی خاص زمانے تک, اور نہ کسی خاص ملک تک, بلکہ وہ سب قوموں کا رب ہے, اور تمام زمانوں کا رب ہے, اور تمام مکانوں کا رب ہے, ہر جگہ کا, ہر ملک کا رب ہے, اور تمام ملکوں کا وہی رب ہے, تمام فیضوں کا وہی سرچشمہ ہے, اور ہر ایک جسمانی اور روحانی طاقت اسی سے ہے, اور اسی سے تمام موجودات پرورش پاتی ہیں, اور ہر ایک وجود کا وہی سہارا ہے. خدا کا فیض عام ہے جو تمام قوموں اور تمام ملکوں اور تمام زمانوں پر محیط ہو رہا ہے. یہ اس لیے ہوا کہ تا کسی قوم کو شکایت کرنے کا موقع نہ ملے, اور یہ نہ کہیں کہ خدا نے فلاں فلاں قوم پر احسان کیا مگر ہم پر احسان نہ کیا, یا فلاں قوم کو اس کی طرف سے کتاب ملی تا وہ اسے ہدایت پاویں مگر ہم کو نہ ملی, یا فلاں زمانے میں وہ اپنی وحی اور الہام اور معجزات کے ساتھ ظاہر ہوا مگر ہمارے زمانے میں مخفی رہا. پس اس نے عام فیض دکھلا کر ان تمام اعتراضات کو دفع کر دیا, اور اپنے ایسے وسیع اخلاق دکھلائے کہ کسی قوم کو اپنی جسمانی اور روحانی فیضوں سے محروم نہیں رکھا, اور نہ کسی زمانے کو بے نصیب ٹھہرایا. بس اس زمانے میں ہمیں احمدی خوش قسمت ہیں کہ ہمیں یہ فیض ملا حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننے کی صورت میں. اس سے ہمارے پہ بہت بڑی ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے مختلف رنگ میں فرمایا ہے صرف اپنے اس صفت کے بارے میں, جیسا کہ میں نے گزشتہ خطبے میں بھی ذکر کیا تھا کہ سینکڑوں جگہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اپنی صفت رب کا ذکر فرمایا ہے, اور مومنوں کو مختلف طریقوں سے یہ احساس دلایا ہے اور واضح فرمایا ہے کہ تمہاری بقا اور تمہاری سلامتی, چاہے وہ جسمانی ہو یا روحانی ہو, اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ سب میری ذات سے وابستہ ہے,
جو میں جو تمہارا رب ہوں. اس لیے ہمیشہ میری طرف جھکو اور مجھ سے مانگتے رہو. فرمایا کہ وقالا ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. اور تمہارے رب نے کہا مجھے پکارو میں تمہیں جواب دوں گا, یقیناً وہ لوگ جو میری عبادت کرنے سے اپنے تئیں بالا سمجھتے ہیں ضرور جہنم میں ذلیل ہو کر داخل ہوں گے. بس ہمیشہ یاد رکھو کہ تمہاری ضروریات کو پورا کرنے والا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں ہوں. اب تک جو تمہیں ملا اور تم نے زندگی گزاری وہ میرے احسانوں کی وجہ سے تھا, میرے انعاموں کی وجہ سے تھا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھو کہ کسی اور کے حضور نہیں جھکنا, بلکہ ذہن میں ہمیشہ یہ رہنا چاہیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے انعامات اور احسان ہیں جو ہمارا رب ہے. اس لیے اللہ فرماتا ہے کہ ہمیشہ مجھے پکارو, میں دعائیں سننے والا ہوں, اپنی ضروریات جو ہیں میرے حضور پیش کرو, میں ان کو پوری کروں گا. اگر میری عبادت نہیں کرو گے تو صفت رب ربوبیت کی وجہ سے جو دنیاوی ضرورتیں ہیں وہ تو کسی نے پوری اللہ تعالیٰ کر رہا ہے, ہر ایک ہی وہ کرتا رہے گا. لیکن پھر قیامت والے دن ایسے لوگوں کا پھر جہنم ٹھکانا ہوگا. بس فرمایا اس لیے ہمیشہ عبادت کی طرف توجہ دو. پھر فرماتا ہے اللہ الذی جعل لکم اللیل لتسکنوا فیہ والنہار مبصرا ان اللہ لذو فضل علی الناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون. کہ اللہ وہ ہے جس نے تمہارے لیے رات کو بنایا تاکہ تم اس میں تسکین پاؤ اور دن کو دکھانے والا بنایا. یقیناً اللہ لوگوں پر بہت فضل کرنے والا ہے, لیکن اکثر انسان شکر نہیں کرتے. اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں, اسی پچھلی آیت سے آگے یہ آیت ہے, شکر گزاری کی طرف توجہ دلائی ہے کہ ہماری تسکین کے لیے اپنی صفت ربوبیت کے تحت کتنے سامان ہمارے لیے مہیا فرمائے ہیں. بس یہ تقاضا کرتا ہے سب کچھ کہ اس کا شکر گزار بندہ بنا جائے. فرمایا دن اور رات بنا کر تمہارے کام اور آرام کے لیے آسانیاں پیدا کر دیں, وقت کی تعین کر دی. اگر کام اور آرام کے لیے تمہاری فطرت میں بعض باتیں رکھی تھیں تو وہ حالات بھی پیدا فرما دیے ہیں جن سے زیادہ تم ان سے فائدہ اٹھا سکو. ان پر غور کرو اور شکر گزار بندوں میں سے بنو. پھر فرمایا ذالکم اللہ ربکم خالق کل شے لا الہ الا ہو فانا توفکم. یہ ہے اللہ تمہارا رب, ہر چیز کا خالق, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, بس تم کہاں بہکائے جاتے ہو. پھر دوبارہ وہی فرمایا کہ اتنے احسانات ہیں جن کو تم گن نہیں سکتے, بس یاد رکھو کہ اسی کی عبادت کرنی ہے. شکر گزار بندے بنتے ہوئے اس کے آگے جھکتے ہوئے اس سے مانگنے کے لیے کسی اور رب کی تلاش نہ کرو. شیطان کے بہکاوے میں آ کر اپنے رب کے حکموں کی نافرمانی نہ کرو. ہمیشہ یاد رکھو کہ وہی ایک معبود ہے اور اس کے سوا کوئی معبود نہیں, ورنہ تم اگر کسی اور کو معبود سمجھ رہے ہو تو پھر بھٹکتے پھرو گے. پھر فرمایا کذالک یوفق الذین کانوا بآیات اللہ یجحدون. اسی طرح وہ لوگ بہکائے جاتے ہیں جو اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ الذی
جعل لکم الارض قرارا والسماء بناء وصورکم فاحسن صورکم ورزقکم من الطیبات ذالکم اللہ ربکم فتبارک اللہ رب العالمین. یعنی اللہ وہ ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو قرار کی جگہ بنایا اور آسمان کو تمہاری بقا کا موجب بنایا, اور اس نے تمہیں صورت بخشی اور تمہاری صورتوں کو بہت اچھا بنایا, اور تمہیں پاکیزہ چیزوں میں سے رزق عطا کیا. یہ ہے اللہ تمہارا رب, بس ایک وہی اللہ برکت والا ثابت ہوا جو تمام جہانوں کا رب ہے. بس کسی کے بہکاوے میں آنے کے بجائے اس خدا سے تعلق جوڑو جس نے تمہاری پیدائش سے پہلے ہی تمہاری بقا کے سامان پیدا فرمائے. زمین و آسمان کی بے شمار مخلوق تمہاری خدمت کے لیے لگائی, تمہیں خوبصورت شکل عطا کی, تمہیں رزق بخشا. یہ سب چیزیں, یہ سب باتیں تمہیں اس طرف توجہ دلاتی رہیں کہ تمہارا ایک رب ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے. اس کے آگے جھکے رہو گے تو انعامات میں مزید اضافہ ہوتا رہے گا. شکر گزار بندے بنو گے تو اور اضافہ ہوگا, اور ملے گا. تمہاری جسمانی اور روحانی ضرورتیں پوری ہوتی رہیں گی. پھر فرمایا هو الحی لا الہ الا ہوا فادعوه مخلصین له الدین الحمدللہ رب العالمین. وہی زندہ ہے, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, بس اسی کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے اسے پکارو. کامل تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے. تو یہ لگاتار یہ ساری آیتیں اسی طرح توجہ دلا رہی ہیں. ایک ہی سورت کی آیتیں ہیں اور ترتیب وار ہیں. فرماتا ہے کہ پھر دوبارہ اسی پہ زور دے رہا ہے اس میں بھی کہ ان جسمانی اور روحانی نعمتوں کو پیش نظر رکھو ہمیشہ, اور ان کو پیش نظر رکھتے ہوئے خالص ہو کر اللہ کی عبادت کرو, کیونکہ وہی زندہ خدا ہے. باقی ہر چیز کو فنا ہے. پس دنیا کی فانی چیزوں کے پیچھے نہ دوڑو, بلکہ اس زندہ خدا سے تعلق جوڑو جو کل کائنات کا رب ہے. کیونکہ اسی میں تمہاری روحانی اور جسمانی بقا ہے. بس اللہ تعالیٰ بار بار ہمیں جو مختلف اناموں اور احسانوں کا ذکر فرما کر اس طرف توجہ دلا رہا ہے کہ اس کی عبادت کریں اور اسے ہی رب العالمین سمجھیں, تو یہ سب ہماری بہتری کے لیے ہے. یہ پتہ ہے کہ انسان جلد شیطان کے بہکاوے میں آ جاتا ہے, اس لیے بچتا رہے. بس یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ ہمارا رب جو بہت پیار کرنے والا رب ہے, ہمیں ہمارے بہتر انجام کے راستے دکھا رہا ہے کہ یہ راستے ہیں جن پر چل کر ہم اپنا انجام بہتر کر سکتے ہیں. ورنہ شیطان تو راستے پہ کھڑا ہے. اللہ تعالیٰ کو تو جو ہمارا رب ہے اس کو ہماری کسی بات کی نہ ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں کے نیک کاموں پر خوش ضرور ہوتا ہے, لیکن اس اس لیے نہیں کہ اس کو ضرورت ہے کہ بندے اس کی تعریف کریں یا اس کی عبادت کریں. خوشی اس کی اس لیے ہے کہ اس کے بندے نیک رستے پہ چلنے والے ہیں, جہنم کے عذاب سے بچنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ کو اس ماں سے زیادہ خوشی ہوتی ہے اپنے نیک بندوں کو دیکھ کر, اور جو سیدھے راستے پر لوٹ آنے والے ہوں, جس کو اپنے گمشدہ بچے کے ملنے سے خوشی ہوتی ہے.
نیک کام کرنے پر ہمارا رب کس طرح نوازتا ہے، اس کا ایک حدیث میں ذکر آتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو پاک کمائی میں سے ایک کھجور کے برابر صدقہ کرے اور پاکیزہ چیز ہی اللہ کی طرف جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے دائیں ہاتھ سے قبول فرماتا ہے، پھر اسے بڑھاتا جاتا ہے، جیسے تم میں سے کوئی اپنے بچھیرے گھوڑے کے بچے کی پرورش کرتا ہے، یہاں تک فرمایا وہ تو گھوڑے کا بچہ تو اپنی ایک عمر پہ آگے ایک قد پہ آ کے ایک جگہ پہنچ کے رک جاتا ہے نا، فرمایا یہ جو تم جو صدقہ کرتے ہو وہ یہاں تک بڑھاتا ہے کہ وہ پہاڑ جیسا بڑا ہو جاتا ہے۔ تو یہ ہیں ہمارے رب کے احسان کرنے کے معیار۔ کیا ایسے رب کو چھوڑ کر بندہ کسی اور طرف جانا پسند کرے گا یا کر سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ لیکن لاشعوری طور پر ہم سے کئی ایسی غلطیاں ہو جاتی ہیں جو اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف ہوتی ہیں، اس کی تعلیم کے خلاف ہوتی ہیں، اس کے احکامات کے خلاف ہوتی ہیں۔ تو اس لیے ہمیشہ اس کی مغفرت طلب کرتے رہنا چاہیے، اور اپنے سے مغفرت طلب کرنے کے راستے بھی ہمیں ہمارے اسی رب نے دکھائے ہیں اور سکھائے ہیں، تاکہ یہ انعاموں کا سلسلہ جو ہے اور احسانوں کا سلسلہ جو ہے وہ ہمیشہ جاری رہے۔ اللہ تعالیٰ اس لیے فرماتا ہے کہ ہمیشہ مجھ سے استغفار کرتے رہو، میرے سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہو، تاکہ میں تم پر انعامات کی احسانات کی بارش کرتا رہوں۔ بس ہر احمدی کو چاہیے کہ ہمیشہ ربنا اللہ کو اپنے ذہن میں دہراتا رہے کہ اس زمانے میں جبکہ بہت سے رب ہر ایک نے بنائے ہوئے ہیں جو ظاہری نہیں چھپے ہوئے ہیں، شرک انتہا کو پہنچا ہوا ہے، زمانے کے امام کا انکار کر کے اللہ تعالیٰ کی اس صفت ربوبیت کو خود مسلمانوں نے محدود کر دیا ہے اور کر رہے ہیں کہ زمانے کی اصلاح کے لیے اللہ تعالیٰ کوئی نبی نہیں بھیج سکتا۔ جو ضرورت ہے، ایک طرف ضرورت کا اظہار کر رہے ہیں، دوسری طرف یہ کہ اللہ تعالیٰ کی صفت ربوبیت کے بھی انکاری ہو رہے ہیں کہ ایسے حالات میں بھی اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے میں اپنے اس صفت کے تحت بغیر مانگے بھی دیتا ہوں اور حالات کو بہتر کر رہا ہوتا ہوں، تو جہاں جب مانگا بھی جا رہا ہے تب بھی نہیں دے رہا، اس لیے خود انہوں نے محدود کر دیا ہے، آیا ہوا ہے اس کو ماننے کو تیار نہیں۔ یہ تصور ہی نہیں کوئی نبی اور کوئی مسلح آ سکتا ہے، اور پھر اس کا نتیجہ بھی یہ لوگ بھگت رہے ہیں، بے امنی اور بے سکونی کی کیفیت ہر جگہ طاری ہے، خاص طور پر مسلمان ملکوں میں۔ تو ان حالات میں ایک احمدی ہے جسے اپنے اللہ کی ربوبیت کا صحیح فہم و ادراک ہے اور ہونا چاہیے۔ اگر ہم نے بھی اپنے فرض ادا نہ کیے، اپنی عبادتوں کو زندہ رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے نہ بنے، اور اس انعام اور احسان کی قدر نہ کی جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا ہے، اور اس تعلیم کے مطابق اپنے آپ کو نہ ڈھالا جو آپ نے ہمیں دی ہے اور جو آپ ہم پر لاگو کرنا چاہتے تھے، ہمیں دیکھنا چاہتے تھے، ہم سے توقع رکھتے ہیں جس کی آپ، تو ہمارے دعوے صرف پھر دعوے ہی ہوں گے کہ ہم نے اپنے رب کو پہچان لیا ہے اور ہم اس کی عبادت کرنے والے ہیں۔ تو صرف دعووں پہ تو اللہ تعالیٰ جو زائد انعامات ہیں وہ نہیں دیا کرتا، اللہ تعالیٰ نے کہا خالص ہو کر میرے آگے جھکو۔
تو اللہ کرے کہ ہم حقیقی معنوں میں اپنے رب کی پہچان کرنے والے ہوں، تاکہ دوسروں کو بھی اس حسن سے آگاہ کر سکیں اور دنیا میں ایک رب کی عبادت کرنے والے زیادہ سے زیادہ پیدا ہوں، تاکہ امن اور سکون قائم ہو. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد اللہ رحمکم اللہ ان اللہ یأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.